Listo, de la buctía que no está degradada, tabla no más palesa, no es la autoconani. Orufan, Ramizi, Mamadi, Azinjan, Oremashi, Maifle, Tarije. Watch, Jolai San 2000. 13 ٹائم تقریباً روش ہے 12 بیگاں اور فرمائشیں کل سنگتانی خاص کر پوڑو خان کمانڈر محمد میر عظیم جان دنیا حبیب رئیش محمد میر اور شاندار خان صوبازی عظیم جان صوبازی پوڑو کمانڈر پیر جان صوبازی نوکر صوبازی قیسر خان صوبازی اسلام دین صوبازی مہتاب احمد صوبازی جمیل صوبازی فرید صوبازی ہارون نظر محمد عبدالحق محمد زید صاحب صوبازی دین لی دل پرش درد و غما ہے کنا زندگی کو پستا دارے ہاں ہے کنا عشق ظالم و عشق بھی رہن وارتا کلی اندر ختم بولا پرنائی سمدارا چلے ہا یورا جا لڑ زگیں دل چک گئے نیک دلا سو جک گئے یا رہ پندھا چک گئے میں گرد گی پا منتا چوش ہرا سو سنبگا ہر میں شبو آگے رگے توے جوش نبی جوائیں دھوے تارک دل شاہ وزتان ہے منی ہے بے کسی جوائیں دھوی تھا کے نبی گنگری اگا گست وہی نالا نروش نو بتا من دوست جوش حالتا اے جان من گیا گند برا وہ معلوم نے چھے بھی پدا گودی رودرہ جائے منزلہ وہ رب نہ کرے کی زندگی کبھی کسی کو دگا دے سب کو دعا دے وہ تڑتا بڑتا مئی زندگی کہاں دل پر وفا کیسا کرتا بھی آیا مئی خوشی کہاں دل پر دعا اے دردہ بڑھتا مئی زندگی کہاں دل پر وفا کیسا کرتا بھی آیا مئی خوشی کہاں وشان درد و
I'm a turban, turban, but they hurt me.